لا تتبعوا خطوات الشیطان. اے ایمان انن والو یتن اتباع کریو کم سن شیطان یل کان اتباع چھ شیطان سن کرن سچ پتہ تھے پٹ معصوم بچن سے غلط کرن تو تمن قتل کرن یوزن راج سوالی گئی سو حال حالی سنبل سنبل بانڈی پورا پوری تھی وچو خدا کی قسم کوت ووت سما مل کور کوئی رسی گیا نچو یوز کوتا بے حیات بے شرم بنیو یہ قوم کوتا بنیو بھگے بغیرت کہ امس رود نے ایمانک آخ زز تھی ام ساتن موجود یم سات امس بچی سی تیم غلط اور غلط کریت کیا کرو قتل خون. تو میانو عزیز ساتھیو یہ کری سوئی یمس من بے حیائی نال آشو اس بے حیائی تے بغیر دی مدائی یمس نے اسلام حال مدائی یمس نے قرآن اس تعلیم ہے یمس نے اسلام اس تعلیم ہے اور وہیں اگر مولوی صاحب آت پر واز پاری پچھل پچھن کومیڈی من آت پر کا چھو واز پر آت پر کا چھن لکن نصیحت کریں او بغیر تو او بے حیا انسانو او بے شرم بدکردارو ایسے لوگوں کو خدا کی قسم دن دہاڑے پھانسی دینی چاہیے تو ان کو معافی کی قطعاً کوئی گنجائش نہیں ہے ایکس انسانس ایکس جوانس ایکس اسلامی قانون لاگو گئے تیرے عام بھی انسان بے حیات بہرا رو کر نہیں سرعام ہم اس دن دہارے پھیج دنی سنگسار کرنی لوگوں میں دہشت پیدا ہو لیکن یہ نہ ہاتھ بڑھ کر اس کا تھی تو ہی والا کو سمل بانڈی پورا میں جوانوں یہ غلط فہمی ہے آج سمل بانڈی پورا کا واقعہ ہے کر ملک کشمیر سری نگر کا واقعہ ہو سکتا ہے پرسوں تمہارے یہاں سوپور کا واقعہ ہو سکتا ہے کیا ہم ایسے ہی چھپ بیٹھے اس پہ آواز ضرور اٹھانی ہے ہم پورے الفاظ کے ساتھ اور پورے زور کے ساتھ اس انس کی مذمت کر